ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دیتے چلیں، وزیراعظم کے معاون خصوصی آصف کرمانی کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ نے جے آئی ٹی کو جو مینڈیٹ دیا تھا اس سے انہوں نے یو ٹرن لے لیا ہے اور یہ ایسے ہی ہے جیسے کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا بارہ نے۔ اسلام آباد میں وفاقی جوڈیشل اکیڈمی کے باہر میڈیا سے بات کرتے ہوئے آصف کرمانی کا کہنا تھا کہ عدلیہ نے ہمارے تحفظات کو نہیں سنا، پھر بھی عدلیہ کا احترام کرتے ہیں، ہم کسی کو دھمکی نہیں دے رہے بلکہ عاجزی سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انصاف چاہیے۔ جے آئی ٹی عوام کی تیسری مرتبہ منتخب وزیراعظم کے بارے میں تحقیقات کر رہی ہے، ملزم وہ ہوتا ہے جس پر عدالت فرد جرم عائد کرے، ہمارا جرم نہیں بتایا جا رہا لیکن ہمیں ملزم کہا جا رہا ہے، ہمیں انصاف دیا جائے، ہمارے ساتھ کھیل نہ کھیلا جائے۔